बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, क्या आपको पता है कि यहूदियों ने उस लाल रंग की बच्चिया को हासिल कर लिया है कि जिसे वो पिछले 2000 साल से तलाश कर रहे थे। और उस गाय की बच्चिया के बारे में उनकी किताबों में जो हुक्म है वो ये है कि उस लाल रंग की बच्चिया की उम्र जैसे ही 3 साल हो जाए तो उसे फौरन मस्जिद अक्सा के करीब एक पत्थर पर ज़बह किया जाए और फिर उस ज़बह की हुई बच्चिया को जलाकर उसकी राख हैकल सुलेमानी की बुनियादों में डाली जाए। तभी यहूदी अपने मकसद में कामयाब हो सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि पिछली कुछ वीडियो में मैं आपको बता चुकी हूँ कि यहूदी मस्जिद अक्सा को गिराने की प्लानिंग पूरी कर चुके हैं, क्योंकि मस्जिद अक्सा ही को गिराकर वहाँ वो अपना थर्ड टेम्पल मतलब हैकल सुलेमानी बनाएंगे। और उनका मानना है कि जिस दिन भी हमारा थर्ड टेम्पल बनकर तैयार हो गया और हमने उसकी बुनियादों में लाल रंग की बच्चियां ज़बह करके उसकी राख डाल दी, तो उसी दिन हमारा असली मसीहा दज्जाल आ जाएगा और फिर हम सारी दुनिया पर राज करेंगे। दोस्तों, यहूदियों को वो लाल रंग की बच्चियां पिछले साल 2022 सितंबर में मिल चुकी हैं कि जिनके ज़बह होने में अब सिर्फ 3 से 4 महीने ही बचे हैं, क्योंकि 3 से 4 महीने के बाद वो सभी बच्चियां पूरे 3 साल की हो जाएंगी। और उनकी मुक़द्दस किताबों के मुताबिक जैसे ही वो सभी 3 साल की हो जाए तो उन्हें ज़बह करके उनकी राख हैकल सुलेमानी की बुनियादों में डाली जाए। तो दोस्तों, आपको ये सुनकर हैरानी होगी कि इस वक्त फ़लस्तीन में चल रही जंग के पीछे सबसे बड़ा हाथ इजराइल का ही है, क्योंकि इस जंग को इजराइल ही ने जानबूझकर छेड़ा है। क्योंकि अगर आप तारीख में थोड़ा सा पीछे जाएंगे तो आपको मालूम होगा कि 1980 में मशहूर फ़लस्तीनी लीडर यासिर अल-अराफात की पार्टी को कमजोर करने के लिए इजराइल ने हमास पार्टी को बढ़ावा दिया और अपने तौर पर हमास पार्टी को इतना ज्यादा फंड दिया कि आखिर यासिर अल-अराफात की पार्टी कमजोर पड़ गई है। और फिर इन्हीं इजराइलियों ने यासिर अल-अराफात को रातों रात ऐसा शहीद किया कि किसी को आज तक कुछ खबर नहीं। और गुजरे कुछ दिनों में जो हमास ने इजराइल पर जबरदस्त हमला किया, तो इसमें भी इजराइल की एक बड़ी साजिश थी। क्योंकि दोस्तों, आपको पता होगा कि दुनिया की सभी खुफिया एजेंसियों में सबसे ज्यादा ताकतवर एजेंसी अगर किसी को माना जाता है तो वो इजराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद है। खुफिया एजेंसी ऐसी है कि अपना देश तो छोड़ो, वो पूरी दुनिया पर हर वक्त नजर रखती है कि आखिर इस वक्त दुनिया की किस देश के किस शहर में क्या चल रहा है। कुछ रिसर्च के मुताबिक 7 अक्टूबर को मोसाद ने खुद ही हमास को मौका दिया था कि वो इजराइल पर आकर हमला करे, ताकि इजराइल को मौका मिल सके कि वो मासूम फिलिस्तीनियों का खून बहाकर पूरे फिलिस्तीन को अपने कब्जे में कर ले और फिर मस्जिद अक्सा को शहीद करके वहाँ अपना हैकल सुलेमानी बनाए और अपनी तलाश की हुई लाल बच्चिया को ज़बह करके अपने मसीहा दज्जाल को इस दुनिया में लाने का रास्ता आसान करे। दोस्तों, ये सब सुनने में आपको ये बड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन अगर आप थोड़ी सी रिसर्च करें और यहूदी मजहब की मुक़द्दस किताबों को जाकर पढ़ें तो आपको यकीन हो जाएगा कि आखिर इस वक्त इजरायली यहूदी फ़लस्तीन के अंदर ऐसे हालात क्यों बना रहे हैं, इसके पीछे उनका क्या टारगेट है। और आखिर अमेरिका, जो कि ईसाई धर्म को फॉलो करता है, वो इस वक्त यहूदियों का कदम कदम पर साथ क्यों दे रहा है। जबकि अगर हिस्ट्री को देखा जाए तो यहूदी व ईसाई हमेशा से एक दूसरे के कट्टर दुश्मन चले आए हैं। तो दोस्तों, अगर आप थोड़ी सी भी रिसर्च करेंगे तो आपको इन सभी सवालों का जवाब सिर्फ एक ही मिलेगा कि यहूदी व ईसाई एक ऐसे मसीहा का इंतजार कर रहे हैं जिसकी मानकर वो सारी दुनिया पर राज करेंगे। और उनका मानना है कि जिस दिन भी हमने मस्जिद अक्सा को गिराकर वहाँ अपना हैकल सुलेमानी बना लिया
تو ہمارا مسیحا آ کر ساری دنیا پر ہماری حکومت قائم کر دے گا۔ دوستو، یہ بات تو ہم سبھی جانتے ہیں کہ فلسطین میں موجود یروشلم شہر دنیا کے 3 سب سے بڑے دھرموں یعنی یہودی، عیسائی و مسلمانوں کے لیے کس قدر اہم ہے۔ خاص طور پر مسجد اقصی مسلمانوں کے لیے مکہ و مدینہ کے بعد سب سے مقدس جگہ ہے۔ عیسائی اس جگہ سے اس لیے محبت کرتے ہیں کیونکہ ان کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اسی جگہ پر پیدائش ہوئی تھی، اور یہودی اس جگہ سے اس لیے محبت کرتے ہیں کیونکہ آج سے 2000 سال پہلے اس مسجد اقصی کی جگہ ان کا ہیکل سلیمانی بنا ہوا تھا، کہ جو ان کے لیے وہی اہمیت رکھتا ہے جیسے ہم لوگوں کے لیے مکہ و مدینہ۔ لیکن 2000 سال پہلے جب ٹائٹس نامی عیسائی بادشاہ نے یروشلم پر حملہ بولا تو یہودیوں کی اصلی عبادت گاہ ہیکل سلیمانی کو پوری طرح تباہ و برباد کر دیا، اور لاکھوں یہودیوں کو قتل کر کے اس عیسائی بادشاہ نے یروشلم پر اپنا قبضہ جما لیا۔ لیکن یہودیوں کی عبادت گاہ ہیکل سلیمانی کی ایک دیوار آج بھی موجود ہے، کہ جسے یہودی پکڑ کر آج بھی رو رو کر اپنے آنے والے مسیحا کے لیے دعائیں مانگتے ہیں کہ اے ہمارے خدا، جلدی سے دنیا میں ہمارے اس مسیحا کو بھیج دے تاکہ پوری دنیا پر پھر سے ایک بار ہماری حکومت قائم ہو سکے۔ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک یروشلم شہر پر عیسائیوں کا ایسا قبضہ رہا، اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کی جگہ پر اپنے طور پر کچھ عبادتیں کیا کرتے تھے، لیکن جب اسلامی حکومت میں شامل ہونے لگے تو حضرت عمر رضی اللہ کے دورے حکومت میں مشہور صحابی حضرت ابو عبیدہ رضیہ نے جا کر فلسطین کو بھی فتح کر لیا، اور پھر حضرت عمر رضیہ کے حکم پر مسجد اقصی میں جو دوسرے بادشاہوں کے ذریعے جو کچھ توڑ پھوڑ ہوئی تھی اسے صحیح کیا گیا، اور مسجد اقصی کو ایک نئی شکل دے کر وہاں نماز کا سلسلہ قائم کر دیا۔ لیکن دوستو، اب یہودی کتابوں کے مطابق ان کا اصلی مسیحا دجال تبھی آئے گا جب اس مسجد اقصی کو گرا کر یہاں تیسری بار ہیکل سلیمانی کو تعمیر کیا جائے گا۔ لیکن اس سے پہلے یہودیوں کے لیے شرط ہے کہ وہ لال رنگ کی 5 بچیاں ذبح کر کے اس کی راکھ ہیکل سلیمانی کی بنیادوں میں رکھے۔ دوستو، کیا آپ کو اندازہ ہے کہ وہ وقت اب زیادہ دور نہیں بچا، صرف 3 سے 4 مہینے کی بات ہے، کیونکہ یہودیوں نے ان 5 لال رنگ کی بچیوں کو تلاش کر کے اپنا ہیکل سلیمانی بنانے کی پوری تیاری مکمل کر لی ہے، اور اس وقت فلسطین میں چل رہے حالات اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ اب اسرائیل امریکہ کے سپورٹ سے اپنی اس جنگ کو روکنے والا نہیں ہے، بلکہ جب تک وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو جاتا وہ پیچھے نہیں ہٹے گا۔ اسی لیے اسرائیل پچھلے کچھ سالوں سے برابر اپنے پاس ایسے ہتھیار جمع کر رہا تھا اور خود کو اکانومی کو مضبوط سے مضبوط تر بناتا جا رہا تھا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ اب وہ جنگ شروع ہونے والی ہے، کہ جس کا ذکر سبھی مذہبی کتابوں میں ملتا ہے کہ قیامت سے پہلے ایک ایسی عظیم جنگ ہوگی کہ جس میں ہر طرف لاشیں ہی لاشیں نظر آئیں گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ وہ جنگ ایسی ہوگی کہ اگر ایک باپ کے 100 لڑکے ہوں گے تو اس میں سے 99 قتل کر دیے جائیں گے، اور اس جنگ کے بعد دجال اور حضرت مہدی علیہ السلام و حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، اور پھر وہی سب کچھ ہوگا کہ جس کا حدیث کی کتابوں میں ذکر ملتا ہے۔ تو دوستو، اب ضرورت ہے کہ ہم مسلمان اپنے اندر کچھ بیداری پیدا کریں۔ یہودی و عیسائی تو اپنے مذہب کے سلسلے میں ہر طرح سے چوکنا ہے، اور انہیں اچھی طرح یقین ہے ہماری کتابوں میں جو باتیں لکھی ہیں وہ سب کچھ ہی کر کے رہے گا، جبکہ ان کی کتابوں کو تو پوری طرح بدل دیا گیا ہے، ان میں اکثر جھوٹی باتیں شامل کر دی گئی ہیں، لیکن ہمارا قرآن تو آج تک صحیح سلامت محفوظ
محفوظ ہیں۔ ہمارے پاس ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک حدیث اپنی اصلی حالت میں موجود ہے، لیکن پھر بھی ہم غفلت کی زندگی گزار رہے ہیں۔ ہم مسلمانوں کو دنیا کے حالات کی کوئی خبر ہی نہیں ہے۔ یہودی و عیسائی مسلمانوں کو ختم کر کے اپنے مسیحا دجال کو لانے کی پوری پلاننگ کر چکے ہیں، اور ہم مسلمان ہیں کہ ہمیں ناچ گانوں سے ہی فرصت نہیں ہے۔ افسوس سے بتانا پڑ رہا ہے، اس وقت ہمارے علاقوں میں اکثر مسلم نوجوانوں کو خبر ہی نہیں ہے کہ فلسطین میں ہمارے بھائیوں پر کیسے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، بلکہ ان حالات کے وقت کرکٹ میچ کی خبریں بڑے عروج پر ہیں۔ اس لیے دیکھنے میں آتا ہے کہ نوجوانوں کو کرکٹ کے بارے میں تو ایک ایک بات کا ایک ایک پل کی خبر ہے، لیکن فلسطین میں ہونے والے حالات کی کچھ خبر نہیں۔ سمجھ نہیں آتا ہے کہ آخر مسلمان کے اندر سے یہ نحوست کب نکلے گی اور کب وہ اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھیں گے۔ اللہ تعالی ہم سبھی مسلمانوں کو پڑھتے ہوئے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہودی و عیسائیوں اور دجال کے فتنوں سے محفوظ رکھے۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، ساتھ ہی چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، اس سے ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا۔